بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 34ویں نشست ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق سے سورة العلق کی ابتدائی 5 آیتیں ہم نے پڑھیں تفصیل کے ساتھ، اور اس کے بعد جو فترة الوحی کا جو عرصہ تھا اس سے متعلق ہم لوگوں نے مفصل پڑھا. ابھی جو 6ویں آیت کریمہ ہے سورة العلق کی، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ کل ان الانسان لیطغا. یہ جو آیت کریمہ ہے، ظاہر بات ہے اس سے پہلے والی جو 5 آیت ہیں اس کے علل فور یہ 6ویں آیت نازل نہیں ہوئی، درمیان میں فترہ بھی تھا، دیگر صورتیں بھی نازل ہوئیں، کچھ اور آیتیں بھی نازل ہوئیں، کافی لوگوں نے اسلام قبول کیا، آپ علیہ السلام کے کچھ صحابہ یعنی مضبوط تھے اور بڑی تعداد میں گھروں میں کمزور تھے، تو یہ چرچے کافی ہو رہے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود مسجد حرم جایا کرتے تھے اور نماز پڑھا کرتے تھے. آپ علیہ السلام کی نبوت کے بعد، یعنی آپ کو نبوت سے سرفراز کیے جانے کے بعد، کم و بیش 4 سال گزرنے کے آس پاس میں، اس مدت میں یہ 6ویں آیت کریمہ نازل ہوئی. یہ جو آیت کریمہ نازل ہوئی ہے، کلا ان الانسان لیطغا ان رآہ استغنا ان الی ربک الرجعا، یہاں سے لے کر کے آخری آیت کریمہ تک جو اس سورت کی ہے، یہ پورے آیتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک ساتھ نازل ہوئیں. یہ نازل ہونے کی اعتبار سے اس کا ایک سبب نزول بھی ہے. ہر آیت کا یا کچھ آیات کا سبب نزول ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے. ابتدائی 5 آیتیں سورۃ العلق کی کوئی سبب نہیں اس کا، لیکن یہ جو آیتیں اس کے بعد نازل ہوئی تھیں ایک سبب کے تحت نازل ہوئی تھیں. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی، امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب صفت القیامت والجنت والنار اس میں ایک حدیث لائے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرم جایا کرتے تھے اور نماز پڑھا کرتے تھے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ابو جہل نے، یعنی اپنے دیگر کفار، دیگر قریش، مکہ کے جو دیگر قریشی لوگ تھے، جو کفار تھے، ان کو جمع کیا اور جمع کر کے کہا کہ هل يعفر محمد وجهه بين اظهركم، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے ہوتے ہوئے یہاں آتے ہیں اور آ کر کے اپنے چہرے کو اس زمین پر ٹیکتے ہیں، یعنی سجدہ کرتے ہیں؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں، معمول کے مطابق آتے جاتے رہتے ہیں. ابو جہل نے کہا کہ واللات والعزى لو رأيته يفعل ذلك لأعفرن وجهه في التراب، یا دیگر الفاظ بھی آتے ہیں کہ لأطعن على رقبته، کہا کہ لات اور عزا کی قسم کھا کر کے اس نے کہا کہ اگر محمد کو میں یہاں دیکھ لوں کہ وہ یہاں پر سجدہ کرتے ہیں اور یہاں اپنے سر کو یعنی اس زمین سے لگاتے ہیں، متصل کرتے ہیں اور سجدہ میں پڑ جاتے ہیں، تو پھر میں ان کی گردن پر اپنا پیر رکھ کر کے عیاذن باللہ عیاذن باللہ کہتے ہوئے جو ہے ایک لرزہ طاری ہوتا ہے، کہا کہ میں ان کی گردن پر پیر رکھ کر کے رون دوں گا، ایسے اس نے الفاظ کہے تھے. اس طاق میں تھا وہ. آپ علیہ السلام مسجد حرم آئے، اور مسجد حرم آ کر کے آپ نے نماز پڑھ ہی رہے تھے کہ اس نے ارادہ کیا کہ جائیں اور جا کر کے آپ علیہ السلام کی گردن کو زمین سے رون دے جب آپ حالت سجدہ میں ہوں. اچانک لوگوں نے ایک عجیب منظر دیکھا کہ ابو جہل جو اس زام سے جا رہا تھا، اس ارادے سے جا رہا تھا، ینکس علی عقبیہ، ایسے الٹے چلے آ رہا تھا ڈر کر کے، ویتقی بیدی، اپنے دونوں ہاتھوں سے گویا کہ وہ روک رہا ہے جو چیز کی اسے آفت پہنچا رہی ہے، کوئی چیز کسی چیز سے اس کے خطرہ لائق ہو چکا ہے. لوگوں نے کہا کہ مالک، کہا کہ کیا ہوا ہے تم کو، کیوں ایسے کر رہے ہیں؟ کہا کہ میں نے عجیب و غریب چیز ہی دیکھی. کہا کہ میں نے دیکھا کہ ان بینی و بینہ لخندق من نار، کہا کہ میرے اور ان کے درمیان تو میں نے آگ کی خندق میں نے دیکھی.
وہولن اور کچھ خوفناک چیزیں. ہول کہتے ہیں چشمے والی حاصل یعنی خوفناک چیزیں. اسی لیے اہل علم جو ہے جسے امام حاکم رحمہ اللہ اپنے المصدق علی الصحیحین کی جو سب سے آخر کتاب ہے کتاب الاحوال ہے اس میں جسے کتاب الایمان ہے کتاب الاحوال. حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ نے بھی ایک کتاب لکھی کتاب الاحوال یعنی قیامت کے احوال سے متعلق خوفناک جو مناظر ہیں. کہا کہ میں نے کیا دیکھا کہ ان بینی و بینہ لخندخن من نار و حولن و اجنحتن, اور میں نے کچھ پر بھی دیکھے یعنی ملائکہ تھے وہ. تو کہا کہ اس ڈر سے وہ بھاگ کے آ رہا تھا پیچھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم اگر وہ میرے قریب آتا اور یہ ارادہ کر لیتا تو پھر کیا ہوتا, لاختطفته الملائكة عضوا عضوا. اگر وہ اس کا ارادہ کرتا کہا کہ لو فعل, اگر وہ ایسا کر لیتا تو لاختطفته الملائكة, فرشتے اس کے ایک ایک جسم کے ایک ایک حصے کو اچک لیتے اس کو. بہرحال یہ حدیث مبارکہ صحیح مسلم میں موجود ہے. اس پورے واقعے کو سنانے کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ فانزلت هذه الآیات, یہ جو آیت کریمہ ہیں یا دیگر جو آیتیں ہیں, کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنا, یہ پوری آیتیں اس کے بعد نازل ہوئیں. یہ ابو ہریرہ نے اس کی حکایت بیان کی ہے رضی اللہ عنہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس واقعے کے وقت تو نہیں تھے, نہ آپ مکے میں تھے نہ مدینہ کے آپ ابتدائی ایام میں تھے. خیبر کے فتح ہونے کے بعد 7 ہجری کو آپ مدینہ آئے اور وہیں پر اور آپ نے آنے سے پہلے مسلمان ہو کر کے آئے تھے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اس واقعے کو یقیناً کسی اور صحابی سے سنا ہوگا. مراسل الصحابہ حجہ. اچھا اس حدیث کو ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا سبب نزول کے طور پر. اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد اس حدیث کے اندر ایک زائد بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو صحابی رسول ہیں ان کے جو تلمیز ہیں جو اس روایت کو بیان کرتے ہیں ابو ہریرہ سے رضی اللہ عنہ, وہ کنیت سے مشہور ہیں ابو حازم, اوساط تابعین میں سے ہیں. سلمان نام ہے ان کا. تو سلمان یعنی ابو حازم الاشجعی, ابو حازم رحمہ اللہ جو اوساط تابعین میں سے ہیں, عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے دور خلافت میں وفات پائے. انہوں نے اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد انہوں نے ایک بات کی. انہوں نے کہا کہ لا ندری من حدیث ابی ہریرہ او شیئ یبلغہم. ہاں کہ پتہ نہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے جو واقعہ وہ سنایا تھا اس واقعے کو سنانے کے بعد پھر جو یہ بات کہی کہ اس واقعے کے ضمن میں یہ بقیہ آیتیں نازل ہوئی ہیں, تو گویا کہ راوی کو شک ہے, راوی کو تردد ہے جو ابو ہریرہ کے تلمیز ہیں رضی اللہ عنہ, ابو حازم سلمان الاشجعی. ان کا کہنا یہ ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے مجھے پتا نہیں, وہ اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں, مجھے پتا نہیں, مجھے تردد ہے کہ لا ندری من حدیث ابی ہریرہ, کہ وہ واقعہ بھی اور وہ آیت کریمہ اسی پس منظر میں نازل ہوئی, دونوں وہ ابو ہریرہ ہی کی حدیث ہیں رضی اللہ عنہ جسے انہوں نے کسی اور سے سنا ہے. یا ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ واقعہ کچھ اور ہو اور آیت کریمہ سے متعلق انہوں نے کچھ اور بات کہی ہو, دونوں کو جدا جدا کر دیے. یہ تردد راوی سے متعلق ہے اور اس کا حدیث پر کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے. میں نے یہ بات آپ کے سامنے اس لیے رکھی ہے کہ یمن کے اس دور کے ایک عظیم عالم دین شیخ مقبل ابن حاد الوادعی رحمہ اللہ, 1937 سن ولادت ہے ان کا اور 2001 ان کا سن وفات ہے. کئی کتابوں کے مصنف, اہل السنہ کی عظیم شخصیت ہیں. ان کی ایک کتاب ہے الصحیح المسند من اسباب النزول. اسباب النزول سے متعلق آپ نے بہت معیاری کتاب ترتیب دی. سورۃ العلق کی کلا ان الانسان لیطغی سے جو آیات ہیں آپ نے اس کا ایک سبب نزول بھی بیان کیا, اس سے متعلق آپ نے یہی حدیث لے کر کے آئے ہیں اور اس کے بعد دیگر حدیثیں ملائے ہیں جسے حافظ ابن جریر الطبری, امام احمد ابن حنبل اور جو ہے یعنی امام ترمذی رحمہ اللہ کے حوالے سے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کا قول نقل کرتے ہوئے انہوں نے کچھ اور روایتیں بھی پیش کی ہیں. لیکن جو حدیث ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے صحیح مسلم کی, اس حدیث کو لکھنے کے بعد ابو حازم جو راوی ہیں ان کا جو تردد ہے, اس تردد کو نقل کرنے کے بعد شیخ مقبل ابن ہادی الوادعی رحمہ اللہ نے یہ بات لکھی ہے کہ ھذا التردد یعتبر قادحا فی صحت سبب النزول. یہ ان کے الفاظ ہیں. پھر انہوں نے لکھا کہ لیکن کتبتہ لکثرت شواہدہ, کہ راوی کا یہ تردد یعنی ایک قدح ہے, یعنی ایک گویا کہ حدیث کی صحت کو متاثر کرنے والی چیز ہے. ایسے انہوں نے کہا
شیخ مقبل ابن ہادی رحمہ اللہ نے، لیکن انہیں ایسا تردد نہیں ہے کیونکہ یہ حدیث جو صحیح مسلم میں موجود ہے وہ حدیث کی اور بھی کتابوں میں ہیں الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں کلا لنصف عم بن ناصیہ، جو اسی انہی آیات میں سے ایک آیت ہے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک باب کے طور پر قائم کیا ہے کتاب التفسیر میں صحیح بخاری کی، اور اس ضمن میں امام بخاری رحمہ اللہ نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ایک حدیث لے کر کے آئے ہیں۔ عبداللہ بن عباس بھی صحابی واقعہ نہیں ہیں کیونکہ اس واقعے کے وقت وہ موجود نہیں تھے، وہ بلکہ پیدا ہی نہیں ہوئے تھے، آپ نے بھی کسی اور سے اس حدیث کو سنا ہے کسی اور صحابی سے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں، امام ترمذی رحمہ اللہ نے بھی کتاب التفسیر میں، اور جہاں تک مسئلہ یعنی امام مسلم کی صحیح مسلم ہے اس میں تو کتاب التفسیر یعنی بہت ہی مختصر ہے، سب سے آخری کتاب ہے، اسی لیے بعض اہل علم نے لفظ الجامع پر جو ہے اس پر جو کلام کیا ہے اسی نقطۂ نظر سے کہ اس میں سے صحیح مسلم میں کتاب التفسیر مفصل نہیں ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں ایک 10 سے 15 آیتوں کی آپ نے تفسیر کی ہوگی براہ نام، اور وہ بھی کسی ترتیب کے ساتھ نہیں، یعنی پہلے سورۃ الفاتحہ، پھر بقرہ، پھر آل عمران، ایسے نہیں، بلکہ امام نووی نے بھی اسی انداز میں باب قائم کیا کہ متفرق آیتوں کی تفسیر، ایسی عنوان قائم ہے امام نووی نے رحمہ اللہ ان احادیث پر۔ تو یہ کہنا ہے میں چاہتا ہوں کہ یہ جو تردد ہے کوئی یعنی حدیث کی صحت پر، سبب نزول ہونے کی صحت پر کوئی قدح والی بات نہیں ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری کی کتاب التفسیر میں اس حدیث کو لائے ہیں عبداللہ بن عباس کی طریق سے، اس میں یہی الفاظ ہیں کہ ابو جہل آیا اور آ کر کے ارادہ کیا، اور بہرحال پھر اس کے ساتھ ایسے معاملات ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو فعلہ لأخذته الملائکہ۔ سنن ترمذی میں اس لفظ کی زیادتی ہے کہ لو فعل لأخذته الملائکة عیانا، تو یہ حدیث صحیح ہے، اور امام ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے بھی اپنی تفسیر میں اس آیت کریمہ کے ضمن میں یہ حدیث درج کیے ہیں، حدیث صحیح ہے اور سبب نزول کے طور پر یہ بالکل عام بات ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ دور حاضر کے ایک محقق جنہوں نے اسباب نزول سے متعلق کام کیا ہے، المحرر فی اسباب النزول ان کی کتاب ہے، انہوں نے من خلال الکتب التسعہ کتب ستہ کے ساتھ مزید 3 کتابیں مسند احمد وغیرہ کو داخل کر کے آپ نے سبب نزول پر جتنی بھی روایتیں ہیں ان ساری روایت پر آپ نے کلام کیا، آپ نے کام کیا ہے، دراسۃ الاسباب درایتن و روایتن، یہ شیخ خالد ابن سلیمان العنیز المزینی ان کا نام ہے، تو آپ نے اس پر کام کیا ہے، اور آپ نے یہ تردد سے متعلق بھی لکھا اور کہا کہ کوئی تردد نہیں ہے، سبب نزول کی اصل ہونے پر کسی طرح کا کوئی تردد نہیں، بات بالکل واضح ہے مختلف احادیث میں۔ بہرحال اس تردد کی وجہ سے میں نے یہ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، کہنا کا مطلب یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کا مسجد حرم میں آنا جانا عام معاملہ تھا، یہ چیز اس سے دیکھی نہیں جا رہی تھی اور اس نے روک لگانا چاہا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ قریب بھی آیا، اور قبل اس کے کہ وہ کچھ اپنے ارادے پر کام کرتا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس صورتحال سے اس کو دوچار کیا۔ آپ علیہ السلام پر یہ ساری آیتیں نازل ہوئیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا کلا ان الانسان لیطغی۔ اب یہاں ٹھہر کر کے آگے بڑھنے سے پہلے ایک اہم بات میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہم قرآن مجید کو اچھے انداز میں سمجھ کر کے پڑھیں، وہ یہ ہے کہ آپ علیہ السلام پر ابتدائی طور پر 5 آیتیں نازل ہوئیں، ہم نے کہا کہ اس کے بعد ایک فترہ تھا، دیگر آیتیں نازل ہوئیں، سورۃ المدثر کی ابتدائی 5 آیتیں، سورۃ المزمل، سورۃ القلم، سورۃ التکویر، اسی طرح سے سورۃ الفاتحہ، سورۃ اللہب اور کچھ اور سورتوں بھی جس میں سورۃ اللیل، سورۃ الاعلام، سورۃ البلد اور سورۃ الفجر وغیرہ سورتوں کا بھی ذکر آتا ہے، یہ سب سورتیں نازل ہونے کے بعد پھر تقریباً آپ علیہ السلام کی نبوت کے 4 سال کے آس پاس کے عرصے میں یہ بقیہ آیتیں نازل ہوئیں۔ آپ علیہ السلام کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ جب جو آیتیں نازل ہوتی آپ کہتے تھے کہ ان آیتوں کو ان آیتوں کے بعد میں لکھ دو، ایسے لکھایا کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو سورۃ الالق کی ابتدائی 5 آیتیں جو تھیں، اس کے بعد جو کلا ان الانسان لیطغی سے جو آیتیں آئی تھیں، نازل ہوئی تھیں، انہیں آپ علیہ السلام نے ان 5 آیتوں کے بعد اسی کے ساتھ لکھنے کا حکم دیا۔ ایک چیز یہ ہمارے سامنے آئی، دوسری چیز جو تعجب خیز ہے
وہ یہ ہے کہ آپ غور کر کے دیکھیں کہ ابتدائی پانچ آیتیں نازل ہوتی ہیں اللہ کے رسول پر بطور وحی کے، سورۃ العلق کی پانچ آیتیں، اس کے بعد ایک تقریباً 3-4 سال کا عرصہ ہوتا ہے، پھر بقیہ آیتیں نازل ہوتی ہیں، اور جب ایک ساتھ لکھنے میں آ جاتی ہیں، جب پڑھتے ہوئے جاتے ہیں تو پھر معنی میں ایسے خلل نظر نہیں آتا کہ یہ پانچ آیتیں تو اس وقت کی تھیں اور درمیان میں اتنا عرصہ تھا، پھر یہاں سے آیت نازل ہو رہے ہیں، اتنا گہرا ربط، سبحان اللہ۔ یہ قرآن مجید کی ایک سورے کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، آپ قرآن مجید کا کوئی بھی حصہ اٹھا لیں، آپ امام قرطبی رحمہ اللہ نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں، جو ہم آپ کے سامنے کرنے جا رہے ہیں، کلا ان الانسان لیطغى، اس تفسیر میں امام قرطبی رحمہ اللہ نے الجامع لاحکام القرآن میں لکھا کہ کیا تم نے دیکھا نہیں، ایسے آپ کے الفاظ ہیں، الا ترى، ایسے آپ کے الفاظ ہیں، آپ نے کہا کہ سورۃ البقرہ کو دیکھو، واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، یہ آیت کریمہ متفقہ طور پر آخر میں نازل ہوئی، سب سے قرآن مجید کی سب سے آخری آیت ہے جو بطور نزول کی نازل ہوئی اللہ کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ سورۃ البقرہ کبھی کی نازل ہو چکی تھی، اس کے دیگر مباحث، دیگر آیتیں بہت پہلے نازل ہو گئی تھیں، اور جب آپ پیچھے کی آیتوں سے پڑھتے ہوئے آتے ہیں، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ جو اس کا بالکل سب سے گہرا تعلق وہیں پر ہو سکتا ہے۔ تو یہ قرآن مجید کی ابتدائی پانچ آیتیں، اس کے بعد ایک عرصے کے بعد، کافی آیتیں نازل ہونے کے بعد، یہ آیتیں نازل ہونے کیا ربط ہے اس میں، مختلف باتیں اس میں ذکر کی جاتی ہیں۔ بات دراصل ایسی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، گویا کہ آپ کے واسطے سے اللہ تعالی نے پوری دنیا کے لوگوں سے کہا، اور دنیا کے انسانوں سے، جنوں سے، کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے تمہارا وجود نہیں تھا، تمہیں وجود بخشا، تمہاری کوئی حیثیت نہیں تھی، تمہیں حیثیت دی، تمہارے اعضاء مضبوط نہیں تھے، انہیں مضبوط کی، تمہیں پورے جانوروں میں ممتاز رکھا، تمہیں دیکھنے کی قوت دی، بولنے کی قوت دی، لکھنے کی قوت دی، بولنا اور لکھنا یہ خاص کر صرف انسان کو اللہ نے عطا کی، دیگر حیوانات کو بھی اللہ نے عطا نہیں فرمائے، یعنی مختلف نعمتوں سے اللہ نے مالا مال کیا، علم بھی دیا، مال بھی دیا، چلنے پھرنے کی قوت دی، سمجھ بوجھ دی، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی انسان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، کبھی انسان ہوتا نا، پیٹ بھر کے جب اسے مل جاتا ہے تو پھر وہ لوگوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے، جب انسان محتاج ہوتا ہے تو سب لوگوں سے اپنے تعلقات رکھتا ہے اور سبوں سے اپنے معاملہ اچھا کرتا ہے، جب دیکھتا ہے کہ مجھے کسی کی ضرورت نہیں، میں دوسروں کو دیتا ہوں، میں کسی سے مانگتا نہیں، میں کسی سے لیتا نہیں، میں کسی سے پوچھتا نہیں، ایسی صورت میں کبھی کبھار انسان انسانوں سے نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بھی اپنے آپ کو بے نیاز ہونا سمجھنا شروع کر دیتا ہے، اللہ کو بھی خاطر میں نہیں لاتا، جو اپنے خالق کو، اللہ نے کہا کہ تمہارا وجود نہیں تھا، وجود تو اللہ نے بخشا، تمہیں علم نہیں تھا، علم لینے کے اسباب مہیا فرمائے، علم بھی عطا کیا، اتنا مضبوط کیا تم کو، اتنی ساری صلاحیتوں سے نوازا، اور انسان ہے کہ ان الانسان لا یطغى، انسان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ یعنی نافرمانی کرتا ہے، سرکشی کرتا ہے، حد سے بڑھ جاتا ہے، ظلم میں کہیں آگے نکل جاتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بے نیازی برتنے لگتا ہے۔ یہ ان آیتوں سے جوڑ کر کے ایک ربط ہمارے سامنے، ایک ربط ہمارے سامنے آتا ہے، یعنی یہ آیتیں کبھی نازل ہوئیں، وہ آیتیں کبھی اور نازل ہوئیں، لیکن مصحف میں جس ترتیب سے اللہ کے رسول نے املا کروایا، آپ نے لکھوایا، آپ نے کاتبی نے وہی سے کہا کہ اسے یہیں پر درج کرو، یہیں پر لکھو، پھر معنی مفہوم نے وہ دونوں چیزوں میں ہم آہنگیاں ہو جاتی ہیں۔ بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کی جو یہ عام سی بات ہے کہ جو اس کے اندر ناشکری والی جو بات ہے، یا اس آیت کریمہ کے ضمن میں کل ان الانسان لیطغى، انسان کا جو خاص کردار بیان کیا جا رہا ہے عمومی طور پر، ورنہ خصوصی اعتبار سے کچھ انسان اچھے بھی ہیں، اس آیت کریمہ سے متعلق بقیہ باتیں ہم آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں وہ زندگی عطا فرمائے، ایسا انسان اللہ ہمیں بنائے، ایسے اعمال کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے اعمال سے، ایسی سرشت اور ایسی عادات سے، ایسے اخلاق سے، ایسے افعال سے، اقوال سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے جس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ غضبناک ہوتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس کو، اس بیٹھک کو، ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین، سامعین، شاہدین، مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ سبوں کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دیں۔ آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔